مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد. अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं। तो अभी सुबह 6 बजे के करीब टाइम है और हम लोगों ने बस उठते ही फजर की नमाज पढ़ी है और मैं सीधा बाहर निकल आई हूँ। बच्चों को उठा के लेके आ रहे हैं उनके बाबा और मैं अपने छोटे बच्चे उठा के साथ लाई थी। हम अपने चूचू भी साथ ही लेके जा रहे हैं क्योंकि अगर हम 2-3 दिन के लिए कहीं जाए ना तो फिर हमारे नेबर्स में हैं अबू अज़ूज़, उनके पास छोड़ के जाते हैं। लेकिन अभी हम पूरे महीने के लिए जा रहे थे और हमारा कुछ और प्लान था, इसलिए हम अपने चूचू भी साथ ही लेके जा रहे हैं। और गाड़ी में बेड सेट करने का आइडिया आप लोगों को भी बहुत पसंद आया था, आपने इतनी ज़्यादा तारीफ़ की है तो उसके लिए बहुत ज़्यादा शुक्रिया। लेकिन आप यकीन करें ये बहुत अच्छा हो गया है, बच्चों ने ये सफ़र बहुत ज़्यादा एंजॉय किया है। और यहाँ देखें बिल्ली आ गई है, मेरे चूचू देख के ऐसे गुस्से में देख रही थी जैसे इनको खाई जाएगी। और मैंने अपने चूचू के लिए छोटा सा पिंजरा रात को मंगवाया था, उसमें हमने इनको शिफ्ट कर दिया क्योंकि घर में जो यूज़ करते हैं ना बहुत बड़ा पिंजरा है और वो गाड़ी में रख के लेके जाना काफ़ी मुश्किल था। मुस्तामिल मुलाबिस पे हम रुके थे, यहाँ मैंने कपड़े डालने थे, कुछ एक्स्ट्रा हमारे जो कपड़े यूज़ में नहीं थे वो मैंने यहाँ डालने थे। जैसे मैं पीछे मुड़ी उन लोगों ने गाड़ी आगे भगाई हुई थी। ये ना मुझे एकदम इन लोगों ने डरा दिया, ऐसे लगा जैसे ये कहीं चले गए और मैं अकेली रह गई हूँ। मैं भी डर ही गई कि एकदम से गाड़ी कहाँ चली गई, अभी तो यहाँ खड़ी थी, पता नहीं क्या हो गया है। और जैसे ही मैंने आगे होके देखा है तो ये मुझे देख के गाड़ी रिवर्स लेके आ रहे थे और सारे दांत निकाल रहे थे बैठ के कि सुबह सुबह हमने आपको उल्लू बना दिया है। और यहाँ देखिए मुजना सुबह सुबह उठी है लेकिन एक्शन इसके देख ले माशाल्लाह कितनी फ्रेश लग रही है। जैसे ही हम लोग सफर शुरू करते हैं ना बच्चे बड़े एक्टिव, बड़े खुश होते हैं, बड़ी उछल कूद करते हैं 1.5-2 घंटे, लेकिन उसके बाद इनकी बैटरी डाउन हो जाती है और 3-4 घंटे जब ये सोते हैं ना तो फिर हम अपना सफर सही तरह एंजॉय करते हैं और सही उस टाइम पे गाड़ी चलाई जाती है। वरना बच्चों के साथ ना रोला ही बड़ा डलता है, हमारी गाड़ी में तो शोर ही बहुत होता है। सुबह सुबह उठ के कुछ खाया ही नहीं जाता तो इसीलिए हम घर से ऐसे निकल आए थे और हमने डिसाइड किया था कि रियाद से निकलते कोई अच्छी जगह देख के हम लोग नाश्ता करेंगे और उस टाइम तक भूख भी लग जाएगी। तो यहाँ पे रुक के हम लोगों ने नाश्ता किया था और इस जगह पे बिलाल को एक भाई ने देख लिया और उसको इतना प्यार आया बिलाल पे, वो यहाँ होटल में ही काम करने वाला था। उसने अपने पास बुलाया, इतना प्यार किया, बिलाल को जूस भी दिया और ये पकौड़े भी दिए थे। अगर आपको आज की वॉइस ओवर में कुछ भी साउंड वगैरह फील हो रही हैं तो उसके लिए बहुत ज़्यादा माजरत, क्योंकि हमारे साथ वाले घर में रेनोवेशन हो रही है तो इस वजह से कल भी पूरा दिन और आज भी ड्रिल मशीन चल रही है, हथौड़ियों से बार बार ठा ठा कर रहे हैं। तो मैं भी बहुत ज़्यादा अपसेट हो गई थी, मेरे से वॉइस ओवर नहीं की जा रही थी और कोई ऐसी प्लेस ही नहीं मुझे मिल रही थी कि जहाँ पे ये शोर कम हो जाए और मैं आराम से बैठ के वॉइस ओवर कर लूँ। तो मैंने बड़ी मुश्किल से अभी एक रज़ाई में छुप के बैठ के वॉइस ओवर की है, लेकिन फिर भी आवाज़ आ रही है। अगर आपको भी महसूस हो रही हो तो उसके लिए बहुत ज़्यादा माजरत। अच्छा, एक और चीज़ आपको बताती हूँ, मौसम बहुत मज़े का था, हल्की बारिश हो रही थी और मौसम काफ़ी ठंडा था। हम लोग जब कसीम पहुंचे हैं ना हमने कुछ स्नैक्स वगैरह लिए, लेकिन वहां तक हमें याद ही नहीं था कि हमारे पास इंजेक्शन है और उनके लिए हमने आइस लेनी है। और आप यकीन करें जब हमें याद आया तो बाकी का सारा सफ़र हमने एसी ऑन करके और इंजेक्शन सामने रख के गुजारा है ताकि हमारे इंजेक्शन ख़राब ना हो जाएं। और कोई ऐसी रास्ते में जगह नहीं थी जहाँ पे हमें आइस मिल सके। ऐसे ही हम लोग मदीना तक पहुंचे हैं और जो होटल हमने बुक करवाया था वहां जब हम लोग आए हैं ना तो हमें इतना गुस्सा आ रहा था क्योंकि उन लोगों ने लोकेशन और डाली थी और जब हम लोगों ने पास आके देखा है तो हरम काफ़ी दूर था यहाँ से। अक्सर इसी तरह फ्रॉड किया जाता है कि लोकेशन में दिखाया जाता है बहुत पास है हरम के, लेकिन जब आप लोग जाके देखते हो ना तो काफ़ी दूर पड़ता है।
یہ بھی 1.5-2 کلومیٹر دور تھا اور ہمیں بہت زیادہ ٹینشن ہوئی اس ٹائم پہ، لیکن ہم نے پھر اپنی بکنگ کینسل کر دی اور دوسرے ہوٹل میں آ گئے۔ یہ ٹاپ 10 کے بالکل سامنے تھا اور یہاں پہ آ کے ہم نے اپنے 4 ڈیز کے لیے یہاں پہ بکنگ لی اور ساتھ ہی ہم نے اپنا گاڑی سے سامان وغیرہ نکلوایا، اور ابھی ہم لوگ اوپر چلتے ہیں، آپ کو روم بھی دکھاتے ہیں۔ اور اس روم کا ہم نے پے کیا تھا 1 ڈے کے لیے 150 ریال، 600 ریال ہم نے پے کیا تھا 4 دن کے لیے۔ اچھا، یہاں بالکل سامنے ہے حرم کا 22 نمبر گیٹ، آپ کو بھی پتا ہوگا جو پہلے آئے ہوں گے، ٹاپ 10 والی سائڈ پہ 22 نمبر گیٹ بالکل سامنے نظر آتا ہے، اور یہ بہت ایزی ہے، کوئی انجان انسان بھی ہوگا نا وہ بھی سیدھا سیدھا حرم جا کے واپس آ سکتا ہے روم پہ، گم ہو جانا یا کوئی ادھر ادھر ہو جانا اس چیز کی ٹینشن ہی نہیں ہوتی۔ تو یہ ہے ہمارے روم کے ساتھ ہی بالکل واش روم، اور یہ رہا روم، اس میں 3 بیڈز لگے ہوئے تھے، کافی کھلا سپیشیس سا روم تھا، اور بچے یہاں پہ آتے دیکھ لے منکی بنے پھرتے ہیں اور یہاں پہ جمپ کر رہے ہیں۔ تو خیر ہمیں بہت ریزنیبل بھی لگا اور بہت اچھا تھا۔ وہ والا جو پہلے ہم نے ہوٹل بک کروایا نا وہ اس سے زیادہ ایکسپینسو تھا، لیکن اس کی لوکیشن بھی رانگ تھی، ان لوگوں نے جو بتائی تھی وہ لوکیشن نہیں تھی، وہ کافی دور پڑتا تھا، لیکن یہ بالکل سامنے سامنے ہے، زیادہ دور بھی نہیں ہے۔ لوگ صبح 6 بجے ریاض سے نکلے تھے اور عصر کے ٹائم ہم لوگ مدینہ پہنچ گئے تھے۔ ہم بالکل فریش تھے، ہم نے یہی سوچا تھا کہ جیسے روم پہ آئیں گے سامان وغیرہ رکھ کے فریش ہوں گے اور پھر ہم لوگ چلے جائیں گے حرم، لیکن کافی زیادہ خواری ہوئی ہے ہوٹل کی وجہ سے، اسی لیے ہم تھوڑا لیٹ ہو گئے۔ ابھی مغرب کا ٹائم ہے، بچوں کو میں نے ریڈی کیا ہے، فریش کیا ہے، اور ہم لوگ جا رہے ہیں حرم، لیکن سب سے پہلے ہم لوگ کھانا کھائیں گے کیونکہ ہم نے صرف بریک فاسٹ کیا تھا اور اس کے علاوہ ہم نے کچھ بھی نہیں کھایا۔ تو یہاں سے ہم لوگوں نے کھانا لیا ہے، کھانا کھا کے ہم لوگ حرم جائیں گے، پھر ہم لوگ مغرب بھی پڑھیں گے اور عشاء بھی یہاں پہ ہی پڑھیں گے۔ تو ابھی یہاں میں حرم میں پہنچ چکی ہوں، اور آپ یقین کریں دل کی حالت ایسی ہوتی ہے نا کہ یہاں لفظوں میں میرے سے بیان نہیں کی جاتی، اور میرے سے زیادہ ولاگ بھی نہیں بنایا جاتا کیونکہ میرا پورا دھیان ہی بالکل اپوزٹ ہو جاتا ہے، میرے سے نا نہیں فوکس کیا جاتا اپنے ولاگ پہ، کسی دوسری چیز پہ۔ تو بہت زیادہ معذرت، آپ لوگوں سے میں زیادہ شیئر نہیں کر پائی، آپ لوگوں کو بھی انتظار ہوتا ہوگا کہ آپ ہمیں بھی زیارت کروائیں، ہمیں بھی یہاں اپنے ساتھ ساتھ ہر چیز دکھائیں، لیکن اس کے لیے بہت زیادہ معذرت۔ انشاءاللہ میں کل آپ کو ضرور ہر چیز دکھاؤں گی، یہاں ضرور زیارت کرواؤں گی آپ کو انشاءاللہ، اور کل میرا پرمٹ بھی ہے، انشاءاللہ میں ریاض الجنہ بھی جاؤں گی تو وہاں پہ بھی کچھ کلپس آپ کے لیے بنا لاؤں گی۔ خیر آج تھی میری برتھ ڈے، اور میرے ہسبینڈ نے یہی سوچا تھا کہ ہم لوگ ایک دن ریاض میں رکتے ہیں، آپ کی برتھ ڈے سیلیبریٹ کرنے کے بعد ہی ہم لوگ چلیں گے، آپ کو گفٹ لے کے دوں گا، اچھا سا کیک لیں گے اور گھر پہ ایک دن گزار کے پھر ہم لوگ چلیں گے مدینہ۔ لیکن میرے سے صبر ہی نہیں کیا جا رہا تھا، میں نے ان سے کہا کہ میرا سب سے بڑا گفٹ یہی ہوگا کہ آپ مجھے جلدی سے جلدی مدینہ لے جائیں۔ تو یہ مجھے یہاں پہ لے آئے، الحمدللہ ہم نے حاضری دی، نوافل پڑھے، نمازیں پڑھی، کے بعد یہ مجھے حرم سے باہر لے کے آئے اور سیدھا گولڈ شاپ میں لے گئے۔ مجھے کہہ رہے تھے کہ آپ اپنی مرضی کا گفٹ یہاں سے سلیکٹ کرو، میں آپ کو لے کے دوں گا، آپ کا یہ گفٹ میری طرف سے ہے۔ آپ نے میرے لیے اتنا اچھا سرپرائز ارینج کیا تھا، لیکن میں آپ کو سرپرائز تو نہیں دے سکا، لیکن آپ کو سب سے اچھا جو بھی لگے یہاں پہ وہ آپ خرید لو۔ اور میں نے یہ جب کنگن دیکھے ہیں نا تو مجھے بہت پیارے لگے تھے اور میں نے یہ لینے بھی تھے، لیکن جب میں نے ان کو پہن کے دیکھا نا مجھے ڈاؤٹ ہو رہا تھا کہ تھوڑے سے چھوٹے ہیں اور یہ ہیں بھی لاک والے۔ جب میں نے پہن کے دیکھے ہیں تو آپ یقین کریں میری کلائی میں پھنس گئے۔ ابھی میں آپ کو پہن کے دکھاتی ہوں، بالکل ادھر ادھر موو نہیں ہو رہے تھے اور کافی زیادہ تنگ تھے۔ اسی طرح کا ڈیزائن میں کہہ رہی تھی تھوڑا سا بڑا اگر مل جائے تو میں وہ لے لوں گی، لیکن ان کے پاس بڑا ڈیزائن تھا۔ یہ دیکھیں کتنے فکس ہو گئے نا میری کلائی میں، تو یہ مجھے نا بہت زیادہ تنگ لگ رہے تھے۔ ان کے پاس یہ ڈیزائن بڑے سائز میں تھا نہیں، اس لیے پھر میں نے کہا نہیں رہنے دو، میں نے یہ نہیں لینے۔ تو بس ابھی ہم لوگ جا رہے ہیں روم پہ، انشاءاللہ کل ملیں گے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔